بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ آج پہلی رمضان کی افطاری ہو چکی ہے. جے ڈی سی کے بھی جتنے مراکز تھے ان سب میں بھی افطاری ہوئی. عباسی شہید اسپتال، جنا اسپتال، جوہر چورنگی، اس کے علاوہ سوراب گوڑ، اس کے علاوہ مختلف مقامات پہ جہاں جہاں جے ڈی سی کی دسترخوان سب جگہ پہ ہوئی. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ اس وقت چھپے ہوئے ہیں، آپ کو پتا ہے جی کنفرم چھپے ہوئے ہیں نا. تو ادھر ایک اور پاکستان کے سب سے چھوٹے کم عمر جو کیا ہو تم، یونگسٹ سوشل ایکٹیوسٹ، وہ اس وقت چھپے ہوئے ہیں. آج ان کے ساتھ ایک بڑا مسئلہ ہو گیا ہے. اور ان کی جو پرابلمس تھیں دسترخوان کے لیے، ان کو اپنی جتنی کھجور اور جتنا پھل اور جو چیزیں چاہیے تھیں وہ سب ذمہ داری میں نے لے لی، وہ جے ڈی سی ان کو پہنچا دی. اب جو ان کے ساتھ ایک واقعہ ہوا ہے، پہلے دکھا، ابھی جب بھی آنکھیں دکھانا، تھوڑا اوپر کروں، دیکھا ابھی ہنس رہی ہیں. لیکن وہ واقعہ سوچنے کے بعد تم کیسے ہو گئے، ٹینشن میں آ گئے نا. اب تم ادھر دیکھ کے بتاؤ واقعہ ہوا کیا. اچھا میں آپ کو بتا دوں، طارق روڈ پہ ایک عرصے سے حسن عدیل جو ہے وہ لوگوں کو کھانا کھلا رہے اتوار کو، اور ابھی افطاری کا بھی انتظام کر رہے ہیں. اور یہ جو لائن ہے نا، بھوکے نہیں سوئیں گے، اس کی لائن ہے جو ابھی سب کاپی ہو گئی ہے. اور اچھا آپ بتاؤ دیکھیں واقعہ کیا ہوتا ہے. سب دیکھیں، سب سے پہلے السلام علیکم، اور ظفر بھائی تھینک یو، آپ نے ذمہ داری لے لی. یعنی پہلے ڈرامے کرو گے، ڈائریکٹ نہیں آؤ گے اسٹوڈیو میں؟ آئیں گے، آئیں گے، ڈائریکٹ آ جاؤ. ڈائریکٹ آج جو ہے میری، میں نے بھی پہلی افطاری لگائی تھی لوگوں کے لیے، تو اس میں جو ہے ہم لوگ دکانوں کے پاس لگا رہے ہیں، یعنی روڈ پہ. تو وہاں پہ جب دکانیں بند ہو رہی تھی تو کچھ بائکیں وہاں پہ کھڑی تھی، تو میں نے اپنے ممبر کو بولا کہ آپ اندر بتا کے جو ہیں بائکیں جو ہیں تھوڑی سی سائڈ میں کھڑی کروا دیں تاکہ ہم اپنی دریاں بچھا سکیں. آپ کی اسٹوری میں اس غم نظر نہیں آ رہا ہے، ابھی آپ سنیں، آپ کو غم دکھے. چلے آئے تو ہم لوگ نے جو ہے بائک کھڑی کروائی. تو وہاں پہ ایک انکل تھے، تو وہ میرے ممبر سے بحث کرنے لگے. تو میں بات کر رہا تھا کسی اور کچھ حوالے سے کسی اور سے، تو میں نے وہ دیکھا. جب میں وہاں گیا، میں نے وہ دیکھا تو کیا کہتے ہیں، وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ہمت کیسے ہوئی، آپ نے میری بائک کو ہاتھ کیسے لگایا، آپ نے لگائی کیسے. اب وہ ڈر رہے تھے بتانے میں، وہ سمجھا نہیں پا رہے تھے. تو میں بھی تھوڑا ڈر سا گیا کہ اگر کوئی کچھ ہو نہ جائے، کچھ ڈر گیا میں کچھ ہو نہ جائے. بس میں وہاں گیا، میں نے ان انکل سے بات کی، میں نے بولا انکل جی بولیں. تو وہ بولنے لگے کہ آپ مجھ سے بات نہیں کریں، آپ بچے ہیں نا، بچے ہی رہیں. تو ڈائریکٹ بول دیا بچے ہی بچے رہیں، یہ انہوں نے اس طرح کر کے میرے سائڈ میں کر دیا نا. کتنا غصہ تھا اور کتنے ٹینشن، غصہ کتنا تھا، غصہ ادھر دکھاؤ، یہ غصہ ہے. یوں کر کے میں کھڑا ہوتا، ڈر گیا تھا نا. اچھا پھر آگے چل، ڈر گیا غصے میں. پھر کیا کہتے ہیں، میرے ممبر ان سے بات کرنے لگا کہ آپ بچے سے کیسے کیسے بات کر رہے ہیں یہ وہ. تو میں نے ان سے بولا انکل آپ بتائیں کہ اگر ہم نے بائک آپ کی سائڈ میں لگا لی تو ہم نے اندر تو بلوایا تھا، بولا کہ آپ لوگ کا روز کا ہو گیا ہے اور آپ روز کرتے ہیں یہ. تو میرے دماغ میں ایک بات آئی کہ ہم لوگ تو روز، پہلی بات تو یہ دسترخوان لگاتے نہیں ہیں، ہم لوگ ایوری سنڈے دسترخوان لگاتے ہیں. یعنی انہوں نے جھوٹ بولا، جھوٹ بولا. تم تو سنڈے کو کھلاتے ہو، مارکیٹ بند ہوتی ہے. دیکھیں اتنا چھوٹا سا بچہ ہے، کام کر رہا ہے، اس کے ساتھ اس قسم کا بیہیویئر کیا، اس کی دل آزاری ہوئی، یہاں روتا ہوا آیا کہ یار میرے ساتھ یہ ہوا، میں کیا کروں. میں نے کہا ہمارے ساتھ 24 گھنٹے ہی ہوتا ہے، کیا کریں، کام کرنا چھوڑ دیں گے. اور ایک اور بات بتاؤں، اس کے دسترخوان کی خاص بات، یہ ڈسپوزیبل دسترخوان بچھاتا ہے، کھانا کھلانے کے بعد اسی دسترخوان کو سمیٹتا ہے پورا اور اٹھا کے سائڈ پہ کر دیتا ہے، کوئی بغیر دسترخوان یہ چیز نہیں کھلاتا. آسان ابھی کیا کرنا ہے، ابھی اداس رہو گے یا ہنسنا وسنا ہے؟ نہیں آپ نے سمجھایا تو ابھی. اچھا تم سمجھو کیمرہ بند ہو گیا ہے، تو اس کے بعد کیسے ہنسو گے؟ یہ بھائی سب سے ینگسٹ ہمارے سوشل ورکر ہے، اور میں نے جو مجھے اسکاؤٹس کی جانب سے کیپ دی گئی تھی وہ میں نے حسن علی کو دے دی ہے. اور کمال بات ہے، میں بالکل سچ بتا رہا ہوں، بڑی بہترین افطاری کا ارینجمنٹ کر رہا ہے. اور اس کے بعد جس چیز کی کمی آئے گی وہ سب میں نے پوری کر دی، پورے 30 دن اس کو ملیں گی. اور کچھ اہم امور پہ ہم نے گفتگو کی ہے، وہ کیا امور تھے بتاؤ، افطاری میں کیا ڈبلنگ ہو رہی ہے؟ وہ یہ تھے کہ ہمارے پاس جو ہو رہا ہے کہ ہم لوگ جو ہے افطاری بھی کرا رہے ہیں، اس کے بعد کھانا بھی کرا رہے ہیں. تو ایک ساتھ جو دے رہے تھے لوگوں کو، ایک ساتھ ہم لوگ جو ہے کھجور دے رہے ہیں، اس کے ساتھ ڈائریکٹ کھانا ہی دے رہے ہیں. بس تو بس میں نے بھی یہ بولا، یہ بیسٹ ہے. اگر تو افطاری کر رہے ہو تو افطاری کے سامان میں جو کمی ہے میں دے دوں گا، باقی تمہیں جس چیز میں کمی آ رہی ہے وہ ہمارے دارا پورا کر دے گا. لیکن میں یہ پھر بتا دوں، یہ جو لائن تھی بھوکے نہیں سوئیں گے، یہ بچے کی لائن تھی، ایک عرصے سے اس پہ کام کر رہا تھا. پاکستان کے سب سے چھوٹے کیا ہو، دیکھیں کتنا خوش ہو جاتا ہے بےچارا، اس کو کسی نے ایک بار بھی داد نہیں دی. تو ہمارا تو پلیٹ فارم ہے ہی، اس کا اپنا ادارہ ہے. اور حسن عدیل اپنے پیج کا نام بتاؤ. میری پیج کا نام بھوکے نہیں سوئیں گے. ظفر بھائی آپ نے ایک بات بولی کہ کسی نے اپریشیٹ نہیں کیا، کوئی کرے نہ کرے آپ نے کیا، جس کی مجھے خوشی ہے.
मैं वैसे भी वीडियो डालूंगा तुम अगर हरकतें नहीं करोगे ना तब भी डालूंगा चला के नहीं करो दादा। चले भाई आप लोगों का बहुत शुक्रिया, दिखाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये लेकिन छोटे छोटे बच्चों के अंदर कितना जज्बा है हमें इन लोगों को अप्रिशिएट करना चाहिए। अगर किसी शख्स की मोटरसाइकिल इन्होंने कहीं वहां से हटा के दूसरी जगह बराबर में खड़ी कर दी तो इससे ना आपकी मोटरसाइकिल घिस गई बल्कि इस बच्चे का जज्बा है कि ये वहां खड़े होकर आपसे रिस्पेक्ट से बात कर रहा है। तो आप इतने छोटे बच्चे पे चढ़ाई कर रहे हैं और चीख रहे हैं चिल्ला रहे हैं तो क्या इनके मॉरल को हाई करना है, इनको हमने आगे लेके चलना है, ऐसे ही ना भाई। तो फिर उसके बाद क्या होगा, तुम बड़े हो क्या बनोगे? मैं यही यंगेस्ट सोशल एक्टिविस्ट बनूंगा और फिर मैं बोलूंगा कि आप ऐसे नहीं करें बात। मतलब तुम बड़ा ही नहीं होगा कभी मेरे भाई? नहीं नहीं होगा। फिर यंगेस्ट तो दूसरा बच्चा आपकी तरह बात करो। हाँ फिर ठीक है, तो इस वीडियो को लाजमी शेयर करें और हसन अदील को सपोर्ट करें। थैंक यू।